عرش پر پریشان میں بلغ اللہ نے کمال ہی ہوئی روشنی تو جہان میں کشف تو جہان جمال ہی یہ بیان ہے سارے قرآن میں حسنت جمیع خصال ہی پڑھو ہر گھڑی ہر آن میں صلو علیہ و آلہ صلو علیہ و آلہ السلام سرور کون مقام تیرا
बड़ी दिलकशी है
हसरत तुम्हारी है, हसरत तुम्हारी।